بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو میرا نام گلحسن ہے آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں دوستو اس آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ایک ایسا ٹاپک کے بارے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں جو آپ لوگوں کے لیے خاص کر جو بھی یوٹیوبر ہے نیا یوٹیوبر ہے ان لوگوں کے لیے اتنا ضروری ٹاپک ہے اگر آپ لوگوں نے یہ ویڈیو نہیں دیکھا تو یقین مانیے بعد میں بہت زیادہ افسوس کرو گے اور بعد میں بہت زیادہ پچھتاؤ گے ٹھیک ہے آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے میرے بھائی اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا ہیلپ فار آل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے ساتھ میں بیل والا آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ لوگوں سے مس نہ ہو جائے سو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کرو گے تو دوستو سٹارٹ کرتے ہیں اپنا ٹاپک دوستو اس کا ٹاپک ہے سٹیپ ٹو ٹھیک ہے دوستو سٹیپ ون جب آپ لوگ اپنا چینل بنائے تو آپ لوگوں کا ویریفیکیشن خود آپ خود بخود کرے گا ٹھیک ہے دوستو لیکن سٹیپ ٹو آپ لوگ بعد میں کرنا میں نے تو کر لیا لیکن آپ لوگوں نے بھی کر لینا ہے ٹھیک ہے دوستو سٹیپ ٹو کا مطلب کیا ہے جب بھی مثال کے طور پر آپ لوگوں کا چینل ہے آپ لوگوں کا چینل جو جی میل ہے وہ بھی کسی اور کو یاد ہے اور اس آپ لوگوں کا پاسورڈ بھی کسی اور کے پاس ہے پھر بھی آپ لوگوں کا جو چینل ہے وہ اوپن نہیں کرے گا ٹھیک ہے دوستو میں گارنٹی دیتا ہوں جب آپ لوگ سٹیپ ٹو اپنے چینل میں کرے تو آپ لوگوں کا چینل کوئی بھی آن نہیں کرے گا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے دوستو جب آپ لوگ اپنا موبائل پر آ جائیے تو موبائل آ جانے کے بعد آپ لوگوں نے گوگل کروم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اگر آپ لوگوں کے پاس ہے تو ٹھیک ہے اگر آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے تو آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے پھر آپ لوگوں نے یہاں پر سرچ کرنا ہے یوٹیوب اسٹوڈیو یوٹیوب اسٹوڈیو کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے دوستو تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح انٹرفیس آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا ٹھیک ہے دوستو کوئی اور براؤزر میں نہیں آن کر دینا بلکہ صرف گوگل کروم میں آن کر دینا ہے ٹھیک ہے دوستو تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ادھر لکھا ہوا ہے دوستو اٹیک یور اکاؤنٹ از تو آپ دیکھ سکتے ہیں سٹیپ ٹو ویریفیکیشن آپ لوگوں نے یہ ضرور کر دینا ہے اگر آپ لوگوں نے یہ نہیں کیا تو آپ لوگوں کا کبھی بھی آپ لوگوں کا چینل ہیک ہو جاتا ہے ٹھیک ہے دوستو کسی اور آپ لوگوں کا چینل چوری کرنا چاہتا ہے تو آپ لوگوں کا چینل چوری ہو جاتا ہے لیکن جب بھی آپ لوگ یہ کرے تو آپ لوگوں کا جو اپنا نمبر آپ لوگ اسی چینل ویریفیکیشن میں دینا ہے تو جب بھی کوئی بھی آپ لوگوں کا چینل آن کرے گا مثال کے طور پر آپ لوگوں کا جو جی میل اکاؤنٹ ہے وہ بھی اور آپ لوگوں کا پاسورڈ بھی کسی اور کے پاس ہے تو وہ جب بھی آپ لوگوں کا چینل آن کرے گا تو اس کے موبائل میں آ جائے گا سٹیپ ٹو ویریفیکیشن ٹھیک ہے دوستو تو وہاں پر آپ لوگوں کے پاس ایک میسیج آئے گا تو جب بھی آپ لوگوں کے پاس ایک میسیج آئے گا اور ان میں لکھا ہوا ہے تقریباً 600 والا کوڈ اگر آپ لوگوں نے وہی نہیں دینا تو آپ لوگوں کا چینل کبھی بھی آن نہیں کرے گا ٹھیک ہے دوستو تو آپ لوگوں نے سٹیپ ٹو کیسے کرے گا تو میں نے تو آلریڈی کر دیا ٹھیک ہے دوستو لیکن آپ لوگوں نے بھی کر دینا ہے میں نے اسی چینل کا سٹیپ ٹو نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کے سامنے اس کا کر دیتا ہوں تھوڑا سا ویڈیو سٹاپ کر دیتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے دوستو میں نے آلریڈی کر دیا تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہاں پر جو مجھ سے نمبر انہوں نے مانگ لیا تو میں نے نمبر دے دیا ٹھیک ہے دوستو آپ لوگوں نے بھی نمبر دے دینا ہے اس پر آپ لوگوں نے ویریفیکیشن کر دینا ہے ٹھیک ہے دوستو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے یقین مانیں اتنا ضروری ہے کہ آپ لوگوں کا کبھی بھی آپ لوگوں کا چینل ہیک نہیں ہو جاتا ٹھیک ہے تو امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بالکل ہیلپ فل ہوگا ایک اور بات میرے ذہن میں آ گیا دوستو میں بار بار آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ میرا چینل سبسکرائب کرو
ठीक है दोस्तों। तो सिर्फ मेरा चैनल नहीं, आल मुस्लिम का सपोर्ट करो। कैफियत तो कुफर के लिए एक हो जाता है, लेकिन आल मुस्लिम का सपोर्ट करो। जब भी कामयाब हो जाएगी तो आप लोगों का बहुत खुशी होगा। मेरा जो मुसलमान बंदा है, जो मेरा मुसलमान भाई है, वो जब भी कामयाब हो जाएगा तो मुझे बहुत खुशी होगा। यकीन माने, मैंने अपने चैनल में बहुत ज़्यादातर लोग सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें भी मैंने तकरीबन बहुत ज़्यादातर लोग सब्सक्राइब कर लिया है, तो आप देख सकते हैं। यकीन माने, इसके अलावा मेरे पास बहुत ज़्यादा चैनल है, मैंने बहुत ज़्यादातर लोगों का चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है दोस्तों। तो इंशाल्लाह मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। इससे आप लोगों का कुछ नहीं जाएगा दोस्तों, मेरा बहुत भला हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग हमारा बाद में ज़रूर सपोर्ट कर दीजिए। थैंक्स फॉर